السلام علیکم معزز ناظرین و خواتین، یہ دیکھ رہے ہیں یہ پاکستانی ورکر ہے جو کوئی ایک عمود کے اوپر چڑھ رہا ہے، یہ دیکھیں کس طرح چڑھ رہا ہے، اس طریقے سے کوئی بجلی کا کرنٹ جاتا ہے اسی طریقے سے یہ اوپر چڑھ رہا ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اس لیے دیکھیں اس کو کوئی خوف نہیں ہے، نیچے گر سکتا ہے ود آؤٹ اینی سیفٹی، یہ دیکھ آپ دیکھ سکتے ہیں کس طریقے سے جا رہا ہے، یہ ہے پاکستانی ٹیلنٹ اور یہ لوگ جو ہیں بڑے بہادر لوگ ہیں پاکستانی، الحمد للہ آئی ایم پراؤڈ ٹو بی اے پاکستانی، اینڈ یعنی کہ سیفٹی ضروری ہے، سیفٹی ہر حال میں ہونی چاہیے، اس وجہ سے میں تھوڑا ناراض ہوں اس آدمی پہ جس نے سیفٹی نہیں رکھی، لیکن اس کا کام جو ہے وہ کمال کا ہے، یہ دیکھیں کس طرح اوپر چڑھ گیا ہے، کوئی بھی اس کو ڈر خوف نہیں ہے، اللہ پاک کس طریقے سے ہمارے پاکستانی کو جرت اور بہادری سے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس طریقے سے اپنے ملک کا نام روشن کرتے رہیں، اور ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں اینڈ کامنٹ ضرور ایک چھوڑ دیں، تو یہ پاکستانی ٹیلنٹ جو آپ لوگوں کو میں نے دکھایا ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ وداؤٹ اینی سیفٹی وداؤٹ اینی اسٹیئرس یہ کس طریقے سے اوپر چڑھ کر گئے، اس کے علاوہ بھی بہت سارے پاکستانی کے اس طریقے کے ویڈیوز ہیں جو آپ لوگوں میں ڈھونڈ کر دوں گا، انشاءاللہ آپ لوگ ہمارے چینل کے ساتھ جڑ جائیں اور انشاءاللہ بہت اچھی اچھی ویڈیوز آپ کی پیش خدمت کریں گے، امید کرتے ہیں آپ پسند کریں گے ہمارے ویڈیو، نظر شویا شویا نظر شویا شویا نظر ایوا شویا شویا نظر چلو کھول دے کٹ دے کٹ دے سنگل کٹ دے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہو گیا کھڑا عمود پہلا چلو آ جا تھلے ہاں ہاں